बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, पाक स्टडीज़ की सेकंड ईयर की बुक, उसका चैप्टर नंबर 5 और आज के लेक्चर में हम ALP के मुताबिक उसका दूसरा अहम क्वेश्चन पढ़ने जा रहे हैं और वो है वफाकी इंतज़ामिया। कल के लेक्चर में हमने चैप्टर नंबर 5 शुरू किया था और उसमें हमने बड़ी तफसील के साथ ये बात जानने की कोशिश की थी कि इस चैप्टर में हमने क्या पढ़ना है, और उसके साथ साथ हमने ये बात भी जानी थी कि जो पार्लियामेंट है उसके फ़राइज़, उसकी ड्यूटीज़ और उसके काम क्या हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, अगर हम बात करें तो इस आज के लेक्चर में और इस पूरे चैप्टर में हमने 3 बातें पढ़नी थी, जैसे मैंने कल भी ज़िक्र किया था। एक चीज़ है मुकन्नना। मुकन्नना कहते हैं कानून बनाना। तो कानून बनाने वाला इदारा कौन सा है, क्या है, उसके बारे में कल तफसीलात पढ़ ली कि मुकन्नना मजलिस शूरा को कहते हैं, पार्लियामेंट को कहते हैं, और उस पार्लियामेंट के क्या फ़राइज़ हैं। ये पहला पॉइंट जो इस चैप्टर में पढ़ा जाएगा वो हमने मुकम्मल कर लिया था। दूसरी चीज़ जो इस चैप्टर में हमने पढ़नी है वो पढ़नी है अदलिया। अब अदलिया का काम होता है उस बने हुए कानून को एक्सप्लेन करना, उसकी वजाहत करना। तीसरा बड़ा इदारा होता है इंतज़ामिया। अब इंतज़ामिया का काम ये होता है कि जो कानून बना दिया जाता है उस बने हुए कानून पर अमल करवाना, ये एडमिनिस्ट्रेशन का काम होता है, इंतज़ामिया का काम होता है। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, इन तीनों चीज़ों में से ये जो मुकन्नना है ये हमने कल पढ़ लिया था और इसके फ़राइज़ भी हमने कल डिस्कस कर लिए थे। आज के लेक्चर में हम अदलिया नहीं पढ़ रहे बल्कि इंतज़ामिया के बारे में पढ़ रहे हैं। ये जो तीसरा पॉइंट है इंतज़ामिया, जिसका काम है मुकन्नना के बनाए हुए कानून पर अमल करना, अमल करवाना, इस इंतज़ामिया के बारे में पढ़ रहे हैं। पहले हम इंतज़ामिया की आज के और आने वाला जो लेक्चर हमारा सोमवार को, मंडे को होगा, उस लेक्चर में हम इंतज़ामिया की बात मुकम्मल करेंगे और उसके बाद हम अदलिया की बात करेंगे। अब ये जो इंतज़ामिया है, इंतज़ामिया 2 तरह की होती है। एक होती है बेटे वफाकी इंतज़ामिया और एक होती है सूबाई इंतज़ामिया, फेडरल एडमिनिस्ट्रेशन और प्रोविंशियल एडमिनिस्ट्रेशन। यानी हर सूबे की एक इंतज़ामिया होती है जो सूबे के अंदर मुख्तलिफ काम करवाती है, और एक मरकज़ी हुकूमत जो इस्लामाबाद में है उसकी एक इंतज़ामिया होती है जिसको आप वफाकी इंतज़ामिया या फेडरल एडमिनिस्ट्रेशन कहते हैं। अब वफाकी इंतज़ामिया में मुख्तलिफ ऑफिसेज़ होते हैं। आज के लेक्चर में वो जो मरकज़ी हुकूमत है उस मरकज़ी हुकूमत के मुख्तलिफ जो ऑफिसेज़ हैं वो ऑफिसेज़ कौन कौन से हैं और उन ऑफिसेज़ का क्या क्या काम है, इसको वफाकी इंतज़ामिया कहते हैं। और आज के लेक्चर में हम उसी वफाकी इंतज़ामिया के मुख्तलिफ ऑफिसेज़ और उनके कामों के बारे में जानने की कोशिश करेंगे। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, वो जो वफाकी इंतज़ामिया है उसमें आप यूँ समझ लें कि टोटल 8 किस्मों के ऑफिसेज़ हैं। 8 टाइप ऑफ ऑफिसेज़, वफाकी इंतज़ामिया के 8 मुख्तलिफ ऑफिसेज़ हैं। उनमें से पहला बड़ा ऑफिस वो है प्रेसिडेंट सेक्रेटरीट, जिसको कहते हैं सदर का सेक्रेटरीट। अब हम सबसे पहले ये बात जानते हैं कि ये जो सदर का सेक्रेटरीट है ये कहाँ पर है, इसका काम क्या है और ये किस तरीके से फंक्शनल होता है। तो यहाँ आपके सामने और आपकी बुक में भी लिखा हुआ है। मैंने यहाँ स्क्रीन शेयरिंग आज के लेक्चर में इसलिए की और आने वाले लेक्चर में भी करूँगा। वो इसलिए कर रहा हूँ चूँकि ये टॉपिक ऐसा है कि जिसको ओरल पढ़ाया नहीं जा सकता जब तक किताब आपके सामने ना हो और आप इसको मुकम्मल तौर पर समझ ना लें।
تو ذرا دیکھیے، سب سے پہلا آفس ہے وفاقی انتظامیہ میں صدر کا آفس، جس کو صدر کا سیکریٹریٹ کہتے ہیں۔ اچھا، صدر کا سیکریٹریٹ یہ اسلام آباد میں ہے۔ اس سیکریٹریٹ کا جو ہیڈ ہوتا ہے وہ پریزیڈنٹ ہوتا ہے، اور اس کا کام کیا ہے؟ یہ جو صدر کا آفس ہے یہ جو وزیر اعظم کا آفس ہے، اور ایک ہے مرکزی سیکریٹریٹ، یعنی آپ یوں سمجھ لیں پرائم منسٹر سیکریٹریٹ اور سینٹرل سیکریٹریٹ، مرکزی سیکریٹریٹ۔ یہ پریزیڈنٹ کا سیکریٹریٹ ان دونوں سیکریٹریٹ سے، سیکریٹریٹ مین ہیڈ آفس، ہیڈ آفس مین سمپل آسان لفظوں میں سمجھ لیں آفس۔ جو پریزیڈنٹ کا آفس ہے وہ نیچے دو آفسز کے ساتھ رابطے میں رہتا ہے۔ ایک آفس کا نام ہے وزیر اعظم کا سیکریٹریٹ، ایک کا نام ہے مرکزی سیکریٹریٹ۔ تو ان دونوں آفسز کے ساتھ یہ آپس میں لنکڈ رہتا ہے، اور لنکڈ رہ کے کیا کرتا ہے؟ ان دونوں آفسز کی معلومات وصول بھی کرتا ہے، اور اگر صدر نے کوئی ہدایات دینی ہو نیچے تو وہ اپنی ہدایات ان آفسز کو دیتا ہے، جس سے وہ آگے مختلف آفسز سے ہوتی ہوتی نیچے عوام تک وہ ہدایات پہنچ جاتی ہیں۔ تو یہ سب سے بڑا آفس ہے صدر کا سیکریٹریٹ، جو دو آفسز کے ساتھ رابطے میں رہتا ہے، وزیر اعظم کا آفس، وزیر اعظم کا سیکریٹریٹ اور مرکزی سیکریٹریٹ۔ ان کی کارکردگی کو جاننا، ان سے معلومات لینا اور اپنی طرف سے ہدایات ان کو دینا، یہ کام اس صدر کے آفس کا ہے، صدر کے سیکریٹریٹ کا ہے۔ اگلا ہے بیٹے دوسرا، وہ ہے وزیر اعظم کا سیکریٹریٹ۔ اب یہ جو وزیر اعظم کا سیکریٹریٹ ہے اس کو ذرا سمجھ لیں، یہ دوسرا سیکریٹریٹ ہے، دوسرا آفس ہے۔ وزیر اعظم، آپ کو میں نے کل کے لیکچر میں بتایا تھا کہ انتظامیہ کا سب سے بڑا جو ہیڈ ہے اس کو وزیر اعظم کہتے ہیں، اور وزیر اعظم پارلیمنٹ کے اندر ایم این ایز کو اپنے سارے نیچے والے اداروں کی کارکردگی کا جواب دینا اور کارکردگی کے بارے میں رپورٹ دینا، یہ وزیر اعظم کا کام ہوتا ہے۔ یہ پارلیمنٹ میں یہ وزیر اعظم دیتا ہے، کیونکہ سارے انتظامی اداروں کا جو ہیڈ ہوتا ہے وہ وزیر اعظم ہوتا ہے، اور وزیر اعظم سے آگے صدر رپورٹ لے رہا ہوتا ہے۔ اب یہاں ذرا سمجھیے اگلی بات، یہ جو وزیر اعظم کا سیکریٹریٹ ہے یہ تو بتا دیا کہ یہ انتظامیہ کا سب سے بڑا دفتر ہے، اور اس کا کام کیا ہے؟ پہلے میں آپ کو سادہ لفظوں میں سمجھاتا ہوں۔ اس کا کام یہ ہے کہ اس نے اپنے سے نیچے جتنے آفسز ہیں جن کے نام آگے آ رہے ہیں ان کو لیڈ کرنا، ان کی رپورٹ کمپائل کرنا اور صدر کو جا کے دینا۔ ایک تو یہ اس کا کام ہے، اور صدر کی طرف سے جتنی ہدایات آتی ہیں ان کو لینا، اور اپنے سے نیچے تمام آفسز جن کا ذکر آگے آئے گا، ٹوٹل 8 آفسز ہیں، وزیر اعظم کے نیچے 7 آفسز ہیں، ان سب کو رپورٹ دینا جو صدر کی طرف سے آتی ہیں، یہ وزیر اعظم کے آفس کا کام ہے۔ اب ہم ذرا بک سے دیکھتے ہیں کہ اس نے کیا لکھا ہے۔ اس نے کہا جی یہ انتظامی دفاتر کی نگرانی کرتا ہے، جیسے میں نے ذکر کیا، اور وفاقی حکومت کے انتظامی امور کا ذمہ دار ہوتا ہے، اور اس کا سربراہ وزیر اعظم ہوتا ہے۔ وزیر اعظم انتظامیہ کی کارکردگی پارلیمنٹ کے سامنے جواب دہ ہوتا ہے۔ یہ میں نے ذکر آپ کو تفصیل سے کر دیا، وہی بات آپ کے سامنے بک میں بھی لکھی ہوئی ہے۔ اس کے بعد آتا ہے تیسرا بڑا آفس، اور یہ تیسرا آفس ہے مرکزی سیکریٹریٹ۔ مرکزی سیکریٹریٹ، یہ جو مرکزی آفس ہے مرکزی سیکریٹریٹ کے نام سے، اس آفس میں 2 طرح کے کام ہوتے ہیں۔ ایک تو جتنے بھی وزیر ہوتے ہیں، وزراء، آپ نام سنتے ہیں نا ٹی وی پر بھی، یہ وفاقی وزیر ہے، یہ وزیر مملکت ہے، یہ وزیر پیٹرولیم ہے، یہ وزیر صحت ہے، یہ وزیر سائنس اور ٹیکنالوجی ہے، یہ وزیر میڈیا ہے، یہ آپ مختلف نام ٹی وی پہ سنتے رہتے ہیں۔ اس مرکزی سیکریٹریٹ میں یعنی مرکزی آفس میں یہ تمام وزیر لوگ بیٹھتے ہیں اور اپنے کام کی رپورٹ جمع کرواتے ہیں۔ اور پھر پاکستان کے اندر نا ڈویژنز ہیں مختلف۔ اچھا، اب یہ ڈویژن کیا ہوتی ہے؟ مثلا ہم بیٹے رہ رہے ہوتے ہیں کسی نہ کسی یونین کونسل میں، ہمارا جو گھر ہوتا ہے نا وہ کسی نہ کسی یونین کونسل میں ہوتا ہے۔ اگر 8 سے 10 یونین کونسلز مل جائیں، 8 سے 10 یونین کونسلز، تو تحصیل بن جاتی ہے۔
10 سے 12 تحصیلات ملیں تو ضلع بنتا ہے، اور اگر 12 سے 14 ضلع مل جائیں تو ڈویژن بن جاتی ہے، 6 سے 8 ڈویژنز مل جائیں تو ایک صوبہ بن جاتا ہے، اور مختلف صوبے مل جائیں تو پورا ملک بن جاتا ہے۔ تو اب پاکستان کے اندر ٹوٹل 35 ڈویژنز ہیں، جیسے لاہور ڈویژن، گجرانوالہ ڈویژن، ملتان ڈویژن، ڈیرہ غازی خان ڈویژن، اسی طریقے سے راولپنڈی ڈویژن، الغرض یہ کوئٹہ ڈویژن، یہ مختلف ڈویژنز ہیں، تو 35 ڈویژنز ہیں۔ تو ہر ڈویژن کا جو ہیڈ ہوتا ہے وہ اور تمام وزیر یہ اس مرکزی سیکریٹریٹ کے آفس میں آ کے اپنے اپنے کاموں کی رپورٹ دیتے ہیں، اور تمام وزیروں کے معاملات کو اور تمام ڈویژن کے معاملات کو دیکھنا اس مرکزی سیکریٹریٹ کا کام ہوتا ہے، اور یہ مرکزی سیکریٹریٹ کو ہدایات وزیر اعظم کی طرف سے آ رہی ہوتی ہیں، وزیر اعظم کو ہدایات صدر کی طرف سے آ رہی ہوتی ہیں۔ یوں یہ مرکزی سیکریٹریٹ اپنا کام نیچے وزیروں اور ڈویژنز کو وہ سارے احکامات جاری کرتا ہے۔ اس کے بعد چوتھا آفس ہے وزارت۔ اچھا، اب یہ وزارت کیا ہے اس کو دیکھیے۔ وزارت ایک یا ایک سے زیادہ ڈویژنوں پر مشتمل ہوتی ہے، یعنی اور آسان لفظوں میں سمجھاتا ہوں، آپ نے اوپر پڑھا نا ڈویژن، اچھا یہ جو وزارت کا آفس ہے، یہ وزارت کا آفس کسی ایک ڈویژن کو دیکھتا ہے یا 2 ڈویژنز کو ہینڈل کر رہا ہوتا ہے، اور وزارت کو ہدایات مرکزی سیکریٹریٹ کی طرف سے آ رہی ہوتی ہیں۔ ان کا کام کیا ہوتا ہے؟ وزارت کا کام ہوتا ہے پالیسیاں بنانا اور ان کو لاگو کرنا، اور وزارت کا سیاسی سربراہ وہ وزیر ہوتا ہے۔ آپ وفاقی وزیر سنتے ہیں نا، اس وزارت کے آفس کا سربراہ وہ ہوتا ہے، اور اس آفس کا جو انتظامی سربراہ ہوتا ہے اس کو سیکریٹری کہتے ہیں، اور وہ 22 گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے۔ اچھا، یہ وزیر اور سیکریٹری میں فرق کیا ہوتا ہے؟ وزیر کا کام ہوتا ہے قانون بنانا، اور سیکریٹری کا کام یہ ہوتا ہے کہ اس بنے ہوئے قانون پر عمل کروانا۔ یہ 22 گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے۔ وفاقی وزیر یہ وزارت اور وزیر اعظم کے درمیان رابطے کا کام کرتا ہے، اور اپنی ڈویژن، چونکہ وزارت ڈویژن پر مشتمل ہوتی ہے تو لہٰذا مختلف وزارتیں ہوتی ہیں، جتنی ڈویژنز ہیں اس حساب سے وزارتیں بنی ہوئی ہوتی ہیں۔ ہر ڈویژن کا یا ہر 2 ڈویژن کا ایک الگ آفس وزارت کے نام سے ہوتا ہے، تو وہ اپنے اپنے ڈویژن کی رپورٹ وقتاً فوقتاً وزیر اعظم کو جا کر دیتا رہتا ہے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سمجھ میں آ رہی ہوگی۔ اب ہم بڑھتے ہیں ڈویژن۔ ڈویژن کیا ہے؟ کہتے ہیں ڈویژن وزارت کی طرح ایک مکمل اکائی ہے، اور وزارت ہی کی طرح اپنے فرائض سر انجام دیتی ہے، یعنی جو وزارت کی طرف سے ہدایات آتی ہیں، ڈویژن کا جو آفس ہے وہ نیچے تک ان ہدایات کو پہنچا رہا ہوتا ہے۔ اس کا سیاسی سربراہ وزیر مملکت کہلاتا ہے، جبکہ انتظامی سربراہ ایڈیشنل سیکریٹری کہلاتا ہے۔ جیسے وزارت کا ہیڈ وفاقی وزیر کہلاتا ہے، اور اس کا جو انتظامی سربراہ ہوتا ہے اس کو سیکریٹری کہتے ہیں، اسی طرح جو ڈویژن کا سربراہ ہوتا ہے اس کو وزیر مملکت کہتے ہیں۔ آپ ٹی وی پہ نام بھی سنتے ہیں وزیر مملکت۔ اب ذرا ذہن میں رکھ لیجیے گا کہ جب بھی وزیر مملکت کا نام آئے گا تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ اس کے نیچے کوئی نہ کوئی ڈویژن ہے، وہ کسی نہ کسی ڈویژن کو ہینڈل کر رہا ہوگا، اور اس کا جو انتظامی سربراہ ہوگا وہ ایڈیشنل سیکریٹری ہوگا۔ یہ 21 گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے، جیسے سیکریٹری 22 گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے اور یہ 21 گریڈ کا آفیسر ہوتا ہے۔ وزیر مملکت بھی وزیر اعظم اور ڈویژن کے درمیان رابطے کا کام کرتا ہے۔ اس سے نیچے اگلا آفس ہوتا ہے منسلکہ محکمہ۔ اچھا، یہ منسلکہ محکمہ کیا ہے؟ یہ اوپر سے ہدایات وزارت سے اور ڈویژن سے لے کر یہ منسلکہ محکمہ تک پہنچتی ہیں، اور منسلکہ محکمہ آگے نیچے جتنے بھی آفیسز ہیں ان تک یہ ساری کی ساری ہدایات پہنچ جاتے ہیں۔ اس نے لکھا کہ ہر وزارت یا ڈویژن میں ایک یا ایک سے زیادہ منسلکہ محکمہ ہوتے ہیں۔ منسلکہ محکمہ کا براہ راست تعلق ڈویژن یا وزارت سے ہوتا ہے، اور پالیسیاں بنانے میں ان کی مدد کرتا ہے۔ ان پالیسیوں کے لاگو کرنے کا اختیار بھی انہی کے پاس ہوتا ہے۔ بڑی سادہ بیٹے بات اگر آسان لفظوں میں سمجھاؤں تو یہ منسلکہ محکمہ جو ہے یہ ڈویژن اور وزارت جو اوپر 2 آفیسز گزرے ہیں، عہدے گزرے، ان آفیسز کو ہیلپ آؤٹ کرتا ہے پالیسیاں بنانے میں، قوانین بنوانے میں اور ان کی امپلیمنٹیشن میں۔
और ऊपर से आने वाली हिदायत को नीचे जितने ऑफिस हैं उन तक पहुंचाने में ये मुंसलिका महकमा अपना किरदार अदा करता है। उसके बाद अगला है मातहत दफ्तर। ये जो मातहत दफ्तर है ये मुंसलिका महकमा से भी नीचे है। यानी मातहत दफ्तर क्या करता है, ये मुंसलिका महकमा के नीचे कई मातहत दफ्तर होते हैं जो ऊपर से मालूमात जितनी भी आती हैं उनको नीचे तक पहुंचाते हैं और सरगर्मियों को हैंडल करते हैं, फ़राइज़ और ड्यूटी सर अंजाम देते हैं। जैसे लिखा हुआ है कि हर मुंसलिका महकमा के साथ कई मातहत दफातर भी होते हैं जो ज़ैली दफातर कहलाते हैं। ये ज़ैली दफातर ख़ास फ़राइज़ सर अंजाम देते हैं और तमाम सरगर्मियाँ सर अंजाम देने के ज़िम्मेदार होते हैं। मातहत दफ्तर का सरबराह डायरेक्टर या एडमिनिस्ट्रेटर कहलाता है। बेटे इसमें अब मैंने बुक से पढ़ दिया, आप इसको आसान लफ्ज़ों में समझेंगे तो ये बात आपको याद हो जाएगी। मातहत दफ्तर का काम ये है कि मुंसलिका महकमे के नीचे, यानी जो ऊपर वाला महकमा है उसके नीचे कई मातहत दफ्तर होते हैं। नंबर 1, एक तो ये बात ज़हन में रख लें। दूसरी बात ये ज़हन में रखें कि ये मातहत दफातर का काम ये होता है कि मुल्क के अंदर जितने भी स्पेशल टास्क आते हैं उन स्पेशल टास्क को हैंडल करना ये मातहत दफ्तर का काम होता है। और मातहत दफ्तर का जो हेड होता है उसको बेटे कहते हैं डायरेक्टर या एडमिनिस्ट्रेटर। उसको कहते हैं डायरेक्टर या एडमिनिस्ट्रेटर, उसको डायरेक्टर या एडमिनिस्ट्रेटर कहते हैं। उसके बाद आखिरी जो ऑफिस है वो ऑफिस है खुद मुख्तार या नीम खुद मुख्तार इदारे। अब ये ज़हन में रख लें कि मातहत दफ्तर से भी नीचे एक और ऑफिस है, उसको कहते हैं खुद मुख्तार या नीम खुद मुख्तार इदारे। ये है कि हर वजारत या डिवीज़न की ज़ेर निगरानी ये जो खुद मुख्तार या नीम खुद मुख्तार इदारे हैं, ये इदारे मातहत के अंडर नहीं होते बल्कि वजारत या जो ऊपर 2 ऑफिस गुजरे हैं वजारत और डिवीज़न, उनकी ज़ेर निगरानी कई खुद मुख्तार और नीम खुद मुख्तार इदारे मुल्क के अंदर बनाए जाते हैं। ये इदारे भी जितने भी क्विक रिस्पॉन्स वाले काम होते हैं वो ये क्विक रिस्पॉन्स वाले काम खुद मुख्तार या नीम खुद मुख्तार इदारे करते हैं। मसलन कहीं दहशतगर्दी का वाक़या हो गया, कहीं कोई प्रॉब्लम आ गई, कहीं कोई परेशानी का वाक़या पेश आ गया, तो उस परेशानी के वाक़े में, उस टेंशन के मामले में ये इदारे जो होते हैं ये अपना किरदार अदा करते हैं। ये कौमी तरक्की में भी अपना किरदार अदा करते हैं और इसी तरीके से जो जितने भी परेशानी के मामलात या एमरजेंसी के मामलात होते हैं उन एमरजेंसी के मामलात को हैंडल करना इन इदारों का काम होता है, जिन्हें खुद मुख्तार या नीम खुद मुख्तार इदारे कहते हैं। अज़ीज़ तलबा व तालिबात, मुझे उम्मीद है कि आपको मेरा ये लेक्चर समझ में आ गया होगा। आज के लेक्चर में हमने ये पढ़ा कि जो वफाकी इंतज़ामिया है उसके बड़े बड़े ऑफिसेज़ कौन कौन से होते हैं। वो हमने पढ़े कि 8 किस्मों के मुख्तलिफ़ ऑफिसेज़ होते हैं। उनका काम क्या है, ऊपर से हिदायत लेना, नीचे तक पहुंचाना। कई इदारे ऐसे हैं जिनके ज़िम्मे डिवीज़न्स हैं, कईयों के ज़िम्मे जो है वो स्पेशल टास्क हैं, कईयों के ज़िम्मे इमरजेंसी टास्क हैं, कईयों के ज़िम्मे जो है वो ऊपर से हिदायत लेना, नीचे पहुंचाना, अपनी रिपोर्ट को ऊपर वाले ऑफिस तक पहुंचाना, आपस में राब्ते होना, और यूँ पूरे का पूरा निज़ाम मुल्क का चल रहा होता है। मुझे उम्मीद है ये बात क्लियर हो गई होगी। आपसे मुलाकात होगी इंशाल्लाह कल एक नए टॉपिक के साथ। कोई सवाल हो, कोई बात हो तो वो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। इंशाल्लाह आपको उनके सवालात के जवाबात दे दिए जाएंगे। आपसे मुलाकात होगी मंडे को एक नए लेक्चर के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।